شمال، جیم، جیم سے جہاز، جے سے چڑیا، کھے خرگوش، دال، دال سے دوات، دال، دال سے رول، زال، زال سے سکیرا، رے، رے سے ریل، ارے، ارے سے پار، جے، جے سے جراف، سین، سین سے سیب، سین، سین سے شیر، سوٹ، سوٹ سے سرائی، سوٹ، سوٹ سے سائیب، تو، تو سے توٹا، زو، زو سے سروپ، آئین سے آئینک، وائن، وائن سے گبارا، فیر سے گبارا، کپ، کپ سے قلم، کپ، کپ سے کتاب، کپ، کپ سے گائے، لام، لام سے لٹو، میم، میم سے مور، نون، نون سے نل، واو، واو سے وا،